فرش زمین تیرے اوپر انسان ہے یہ کیسے کیسے اے فرش زمین تیرے اوپر انسان ہے یہ کیسے کیسے رکھ دیتے ہیں گردن پہ خنجر عزاداروں کو سلامت رکھیں ان کے لیے حاجات کو پورا کریں جو مسلسل رات سے عزاداری عزاداری اے فرش زمین تیرے اوپر انسان ہے یہ کیسے کیسے سر کاٹ کے خون بہاتے ہیں میت کو نہیں دفناتے ہیں سر کاٹ کے خون بہاتے ہیں میت کو نہیں دفناتے ہیں عاشور کو کیسا ظلم ہوا چھ ماہ کے بچے کو مارا عاشور کو کیسا ظلم ہوا چھ ماہ کے بچے کو مارا عاشور کو کیسا ظلم ہوا چھ ماہ کے بچے کو مارا عاشور کو کیسا ظلم ہوا چھ ماہ آدان کی آیو ظلم و ستم کہتی ایک باچی زیغم آدان کی آیو ظلم و ستم جو قید
حیدر حسین امام حسین سینے سے لگانا
تقریباً بطور خاص مات مانگے ہوں گے انشاءاللہ مصاب میں تصور شرط ہے شام غریبا تو فقط اتنا کرم کر شبیر کے سینے کی قسم شور کو کم کر شیخ زادی و
یہ بھی بند سماعت کرے حضرات. نیزے کی طرف دیکھ کے بولی او یتیما تو مر ہوا جاتا ہے میرا ساتھ سے بھی لینا. نیزے کی طرف روتی ہوں تو رونے نہیں دیتے مجھے آدھا اس قید مسلسل میں میں مر جاؤں گی بابا. روتی ہوں تو رونے یہ بھی بس بات نظرات انشاءاللہ بس آپ ہوں گے. کوشش کرو سونے کی تو آخر کرو کیسے برسائے گئے اتنے میرے پوٹ کوشش کرو سونے کی تو آخر کرو کیسے برسائے گئے اتنے میرے پشت پہ دورے کوشش
پہچان بطور خاص سماعت کریں مولا مولا مولا
کے ارمان مل گئے میٹی میں اکبر کے سینے میں نیزہ ٹوٹ گیا صغرا کے ارمان مل گئے میٹی میں صغرا کے ارمان مل گئے میٹی میں صغرا کے ارمان مل گئے میٹی میں یثرب میں وہ آس لگائے بیٹھی ہے حسرت سے بھائی کا رستہ تکتی ہے یثرب میں وہ آس لگائے بیٹھی ہے حسرت سے بھائی کا رستہ تکتی ہے اور یہاں اٹھا ہے جنازہ اکبر کا ایک بہن کو بھائی سے کتنی محبتیں ہوتی ہیں تصور کچھ نہیں تھا لاش جوان کی لائے گئے مقتل سے حسین برپا ہے خیمے کے اندر شور و شور لاش جوان کی لائے ہے مقتل سے حسین برپا ہے خیمے کے اندر شور و شور میت پہ بیٹے کے روتی پہ بیٹے کے روتی ہے لیلا اکبر مولا علی اکبر مولا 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 علی اکبر مولا صغرا کے ارمان مل گئے میٹی میں صغرا کے ارمان مل گئے چاہنے والی ایک مریضہ خواہر کے شادی کی تھی دل میں تمنا مدت سے چاہنے والی ایک مریضہ خواہر کے شادی کی تھی دل میں تمنا مدت سے لیکن دیکھ نہ پائی بھائی سہرا لیکن دیکھ نہ پائی بھائی کا سہرا اکبر مولا علی اکبر مولا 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 علی اکبر مولا صغرا کے ارمان مل گئے دیکھ کے یہ منظر
مارا گیا ایسا لگتا ہے کہ کنبا مارا گیا اکبر مولا علی اکبر مولا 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 علی اکبر مولا سورا کے ارمان مل گئے عرض کرتا ہے دعا بی بی کے طفیل پیش خدا مقبول یہ ہو جائے اس کے بعد ہمارے
ہماری مہمان ہیں جبنا جبنا زداران اہل بیت سب آج اور تو صاحب ویاد حیدر علی شیرازی صاحب سے گزارش رہی کہ اپنے دستے کے ہمراہ آؤ ماتم میں سلسلے کا آغاز کریں.